السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إياك نعبد وإياك نستعين. محمد شاہ انفارمیشن سیکٹری پی ٹی آئی مدینہ منورہ آپ سے مخاطب ہوں. یہ ہاتھ کٹ بھی گئے تو تیرے علم کو نہ جھکنے دوں گا، یہ ہاتھ کٹ بھی گئے تو تیرے علم کو نہ جھکنے دوں گا. اے پاک دھرتی میں تیرا بیٹا ہوں، اے پاک دھرتی میں تیرا بیٹا ہوں، میں تیری حرمت پہ کٹ مروں گا. میرے پیارے پاکستانیوں، ہمیشہ وہ قومیں تا حیات تا قیامت زندہ رہتی ہیں جو اپنے آزادی کے دن کو کبھی فراموش نہیں کرتی. آپ سب تو جانتے ہیں کہ اس پاکستان کو، اس سونی دھرتی کو کتنی قربانی کے بعد حاصل کیا، اور یہ آزادی اللہ تعالی کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. اس آزادی کی قدر اگر جاننا چاہتے ہو تو کشمیریوں سے پوچھو، اس آزادی کی قدر اگر جاننا چاہتے ہو تو فلسطینیوں سے پوچھو، اس آزادی کی قدر اگر جاننا چاہتے ہو تو برما اور شیشان کے مسلمانوں سے پوچھو. میرے دوستوں، بہت قربانیوں سے ملا ہے یہ پاکستان، بہت قیمتی ہے یہ پاکستان. اور یاد رکھو دوستو، پاکستان ہے تو ہم ہیں، ہماری وطن کی پہچان ہے تو ہماری بقا ہے. میرے دوستو، اس جشن آزادی کو بھرپور طریقے سے منائیں اور خوب دعائیں کریں اپنے پیارے وطن کے لیے. سندھی، بلوچی، پنجابی، پٹھان اور کشمیری کے الگ الگ نظریات میں بٹنے کے بجائے ایک پاکستانی ہونے پر فخر محسوس کریں. اسی طرح مختلف فرقوں اور مسالک میں تقسیم ہونے کے بجائے ایک مسلمان قوم بن کر توحید کے پرچم کو بلند کریں. آخر میں اتحاد، ایمان اور تنظیم کے پیغام کو ان الفاظ کے ساتھ ختم کروں گا، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور اس میں تفرقہ نہ ڈالو. وطن کی مٹی گواہ رہنا، وطن کی مٹی عظیم ہے تو، عظیم تر ہم بنا رہے ہیں. گواہ رہنا وطن کی مٹی گواہ رہنا، تیری دعا سے قضا تو بدل نہیں سکتی، مگر ہے اس سے یہ ممکن کہ تو بدل جائے. تیری دعا ہے ہو تیری آرزو پوری، میری دعا ہے تیری آرزو بدل جائے. کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، اس جلوائے بے پردہ کو پردوں میں چھپا دیکھ. بیتاب نہ ہو مارکہ بیم و رجا دیکھ، آئینہ ایام میں آج اپنی ادا دیکھ. اے راکب تقدیر جہاں تیری رضا دیکھ، اپنی قوت اپنی جان، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. ہر پل، ہر ساعت، ہر آن جاگ رہا ہے پاکستان، اپنی قوت اپنی جان، جاگ رہا ہے پاکستان. پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان. فی امان اللہ.